सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम फ्रंट पेज के साथ मैं हूं मुइज़्ज़ुर रहमान और मैं हूं अदीबा फातिमा। आज खबरों का आगाज़ करेंगे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग अपडेट से। दो ऐसे एस्ट्रॉइड्स की बातें हो रही हैं जो ज़मीन पर गिरने वाले हैं 2029 और 2032 में। कुछ साल हैं इस टाइम पीरियड में, लेकिन क्योंकि एक एस्ट्रॉइड गिरना एक बहुत ही ताज्जुब की और बहुत ही रेयर ओकेजन होती है, तो आइए देखते हैं कि इसकी तफसीलात क्या हैं। नासा का जो जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप है, ये एक ऐसा टेलीस्कोप है जो अभी तक के कुछ बेहतरीन टेलीस्कोप्स में से एक है। आज तक जो तमाम आप तस्वीरें देखते हैं सैयारों की, सैटर्न की, मरक्यूरी की, ये तस्वीरें इस टेलीस्कोप से ली जाती हैं। उसके अलावा एक हबल नाम का टेलीस्कोप भी है, लेकिन इस टेलीस्कोप को इस्तेमाल करते हुए साइंटिस्ट ने देखा है कि 8 साल के बाद 2032 में एक ऐसा सैयारचा या एस्ट्रॉइड गिरने वाला है ज़मीन के ऊपर, जिसके बारे में अभी तफसीलात खुलकर सामने नहीं आई हैं, लेकिन जो डिटेल्स हैं वो हम आपको बताते हैं। इस सैयारे का नाम है YR4 और इसका एटलीस्ट 2% का चांस है कि इट विल मेक कॉन्टैक्ट विद प्लैनेट अर्थ, जो हमारा सैयारा है, 22 दिसंबर 2032 को। कोई टाइम नहीं पता, ये भी नहीं पता कि वो एग्जैक्ट किस लोकेशन पर गिरेगा, लेकिन ये बताया जा रहा है कि एटलीस्ट एक पूरे शहर को तबाह करने की सलाहियत है इस सैयारे के अंदर। और इसमें ये भी आपको बताते चलें कि यूरोपियन स्पेस एजेंसी जो है उसने जनवरी में कहा था कि ये 1% से 1.6% तक का चांस है, लेकिन नासा का कहना है कि 2% का चांस है। तो 1 to 2% के चांस को वैसे तो ज़्यादा नहीं समझा जाता, लेकिन साइंटिफिक टर्मिनोलॉजीज़ में ये काफ़ी बड़ा चांस भी कंसिडर किया जा सकता है। और जैसे जैसे ये करीब आता जाएगा हमें इसकी मज़ीद तफसीलात पता चलती हैं। मैंने आपसे यहाँ पे एक सवाल पूछा, बहुत टॉपिक है एंड इट शुड बी अ पॉइंट ऑफ कंसर्न फॉर एवरीबडी। आप क्या नाज़रीन को ये बता सकती हैं कि क्या दुनिया की तारीख में कोई पहले इवेंट्स हुए कि जब एस्ट्रॉइड दुनिया पे गिरा और उसका क्या इम्पैक्ट होता है अगर गिरे, या जब गिरा था तो उसका क्या इम्पैक्ट था? बिल्कुल, आई थिंक ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है, क्योंकि जिस तरह इस वक्त सोसाइटी और ह्यूमन सिविलाइजेशन एग्जिस्ट करती है, इसका बहुत गहरा ताल्लुक है एक एस्ट्रॉइड के गिरने से। जब इंसान दुनिया पे आए थे उससे बहुत पहले डायनासोर्स जब होते थे, तो एक तरह से देखा जाए तो जो इंसानों की प्रेजेंस है दुनिया में वो बहुत कम है। डायनासोर्स ने 1.6 बिलियन ईयर्स से भी ज़्यादा लंबे तक दुनिया पर राज किया था। उनकी पूरी एक हुकूमत ही, एक एम्पायर था। देखा जाए तो दुनिया का सबसे बड़ा एम्पायर डायनासोर्स का ही था, लेकिन उस पूरे एम्पायर की तबाही की जिम्मेदारी कई साइंटिस्ट सिर्फ एक एस्ट्रॉइड पर ही डालते हैं जो दुनिया से टकराया। उसने दुनिया पे एक तरह से काफ़ी ज़्यादा काली धुंध फैला दी, और उस स्मॉग और स्मोक और डिस्ट्रक्शन की वजह से डायनासोर्स की पूरी जो लिनियज है वो तबाह हो गई। अब जो नज़र आता है हमें वो बर्ड्स हैं जो उनके कुछ एंसेस्टर्स मिलते हैं। ऐसे टाइम पे अगर आप देखें कि दुनिया ऑलरेडी बहुत ज़्यादा मुतासर है क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग, आलूदगी और मौसमियाती तब्दीली थी, इस टाइम पे इस तरह की चीज़ खुदा ना ख्वास्ता होगी तो ये दुनिया के लिए तबाहकुन ही साबित होगा। बिल्कुल। और नाज़रीन आपको हम ये भी बताते चलें कि इस वक्त इस एस्ट्रॉइड की हाइट एस्टिमेट, जो उसकी पूरा साइज़ है वो एस्टिमेट किया जा रहा है कि तकरीबन एक फुटबॉल फील्ड, अमेरिकन फ़ुटबॉल की फील्ड जितना बड़ा ये एस्ट्रॉइड है YR4। और यहाँ आपको ये भी बताएं कि ये अभी कहा यह जा रहा है साइंटिस्ट कम्युनिटी में कि काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट ओपिनियंस हैं इसके साइज़ के ऊपर, और इसके साइज़ की बेहतर एस्टिमेशन अगले कुछ हफ्तों में ही पता चलेगी। अब बात करते हैं जो दूसरा एस्ट्रॉइड है एपोफिस के बारे में। वो क्यों ना आप हमारे नाज़रीन को बताएं कि एग्जैक्टली कितना % चांस है और कब वो हिट करने वाला है। बिल्कुल नाज़रीन, तो अब हम आपको एपोफिस की कहानी बताते हैं। और नाज़रीन ये कहानी शुरू हुई है 2004 में, और अब से लेके नाज़रीन उस वक्त जो है 2004 से अब तक जो कैलकुलेशन की गई है एपोफिस की, कि उसका तकरीबन 2.7% चांस है कि वो दुनिया को हिट कर सकता है या दुनिया पे आ सकता है 2029 में। और जैसे हमने अभी इस सेगमेंट के इब्तिदाई में बताया कि 1 या 2% भी बहुत ज़्यादा होता है, ये तो उससे भी ज़्यादा, तकरीबन कोई 3% के लगभग नाज़रीन चांस है।
تو ناظرین اب ہم آتے ہیں ایسٹرائڈ کے سائز کے بارے میں. تو جو سائنسی تحقیق ہے وہ یہ کہتی ہے کہ کوئی بھی آبجیکٹ جس کی چوڑائی 50 میٹر سے زیادہ ہو اس کا چانس ہوتا ہے دنیا کو ہٹ کرنے کا 1% سے زیادہ. تو اس کا جو اس کا چانسز ہے وہ 2.7% ہیں. تو اس سے آپ اس کے سائز کا تخمینہ خود بھی لگ بھگ لگا سکتے ہیں. لیکن آبویسلی جب کوئی کسی کا ارتھ کو جو ہٹ کرنے کا چانس ہو تو پھر پریکاشنری میجرز یا جو سیفٹی میجرز ہوتے ہیں وہ لینے پڑتے ہیں, وہ ٹریگر ہو جاتے ہیں. اور ناظرین ان کی ضرورت اس وجہ سے محسوس ہوتی ہے تاکہ جو ہے چاہے تھریٹ کتنی چھوٹی ہو, یہ تو حالانکہ 3% کے قریب ہے, لیکن اگر ذرا بھی تھریٹ ہو تو اس کے لیے بہت زیادہ میجرز لینے کی ضرورت کرنی پڑتی ہے اور اس کو کلوزلی مانیٹر کرنا پڑتا ہے. اور اوبیسلی پھر اگر سٹیپس لینے پڑے اس امپیکٹ کو نلیفائی کرنے کے لیے وہ بھی لینے پڑتے ہیں. ایگزیکٹلی. ناظرین یہاں آپ کو بتائیں کہ یونائٹڈ نیشنز نے ایسے 2 گروپس بھی تشکیل دیے ہیں جن کی ذمہ داری ہے کہ وہ ایویلیویٹ کریں, کیلکولیٹ کریں اور کریکٹ ری ایکشن کو اسیس کریں تمام ایسٹرائڈس کے حوالے سے. پہلا ایسا گروپ انہوں نے بنایا ہے انٹرنیشنل ایسٹرائڈ وارننگ نیٹ ورک کے نام سے, اور یہ ناسا جو اسپیس آرگنائزیشن ہے امریکہ کی وہ اس کو جو ہے لیڈ کرے گی اور وہ ساری اس کی ایونٹس اینڈ ایکٹیویٹیز کو مانیٹر کرے گی. اس کے ساتھ ساتھ دوسرا اس طرح کا گروپ ہے اسپیس مشن پلاننگ ایڈوائزری گروپ جس کو یورپین اسپیس ایجنسی مینیج کرے گی. یہ 2 دنیا کی اس وقت پریمیئر اسپیس ایجنسیز ہیں, یورپین اسپیس ایجنسی اور ناسا, اور ان کے سائنٹسٹ اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ صلاحیت رکھتے ہیں ان تمام کاموں کو سر انجام کرنے کے لیے. تو یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ SMPAG جو یورپین اسپیس ایجنسی جس کو مانیٹر کر رہی ہے ان کا کہنا ہے کہ اس وقت تمام انفارمیشن موجود نہیں ہے اس کے سائز کو کریکٹلی ایسٹیمیٹ کرنے کے لیے, اور اسی سے پتہ چلے گا کہ ایگزیکٹلی کتنی ڈسٹرکشن کے لیے پریپریشن کرنا ضروری ہے. لیکن کیونکہ 1% سے زیادہ چانس ہے تو جب بھی 1% کا تھریشولڈ ریچ ہو جاتا ہے تو SMPAG اور مزید تمام گروپس یہ یونائٹڈ نیشنز کو ریکمنڈیشنز لکھنا شروع ہو جاتے ہیں اور اس کے اوپر پراپر ورکنگ شروع ہو جاتی ہے. تو یہ ان دونوں سیاروں کے اٹیک یا گرنے سے پہلے یہ سب تمام ورکنگ شروع ہو گئی ہیں. ابھی آگے آنے والے ہفتوں میں پتہ چلے گا ہمیں کہ ایگزیکٹلی اپوفس کب گرے گا 2029 میں, اور جب یہ گرتا ہے تو یہ ایگزیکٹلی کہاں گرے گا. لیکن ابھی ہمارے پاس آلریڈی اس طرح کی صلاحیت موجود ہے ایٹ لیسٹ ناسا کے ڈارٹ مشن کے پاس کہ اس طرح کے ایسٹرائڈس کو انٹرسیپٹ کیا جا سکے. تو دیکھتے ہیں کیونکہ ڈائناسورس کے پاس تو یہ صلاحیت نہیں تھی تو وہ سارے تباہ ہو گئے اور ان میں سے کوئی بھی نہیں بچا. اب دیکھتے ہیں کہ ہم کس طریقے سے انسانیت اس کو ٹیکل کر سکتی ہے, لیکن ضروری یہی ہے کہ ہم سائنٹیفک ڈیولپمنٹ پر زیادہ دھیان دیں. ہم کلائمیٹ چینج کو بھی سلیوشن سائنس سے ہی نکال سکتے ہیں اور ہم اس طرح کی تمام آفات سے نمٹنے کے لیے بھی سائنس کا استعمال کر سکتے ہیں. تو جب گلوبل ساؤتھ کے ممالک میں جیسے پاکستان ہو گیا, جیسے بنگلہ دیش ہو گیا, اگر سائنس کے اوپر زیادہ ترقی نہیں ہوگی تو ہم ان معاملات میں بہت پیچھے رہ جائیں گے. اور جو ہمارے مغربی ریاستیں ہیں وہ آلریڈی بہت زیادہ آگے چلی گئی ہیں. ہم ان پہ ریلائی کرتے ہیں کہ وہ ہمیں بتائیں کون سی انفارمیشن ہے, کتنی بلیویبل ہے, کس پیرامیٹرز میں ہمیں کس انفارمیشن کو جج کرنا چاہیے, اسیس کرنا چاہیے. تو کیوں نہ ہم اس طرح کے پیرامیٹرز کو خود بھی تشکیل دینے کی کوشش کریں. لاسٹ جو اس طرح کی ایفرٹس پاکستان میں کی گئی تھی وہ ڈاکٹر عبدالسلام کے زمانے میں کی گئی تھی اور ان کی وفات کے بعد زیادہ کچھ ہو نہیں رہا. تو ہم امید کرتے ہیں کہ یہ جس طریقے سے ہماری اسپیس ایجنسیز اور سپارکو اس وقت ان کی ذمہ داری یہ رک گئی ہے کہ سٹار لنک کا وہ بتائیں کہ انٹرنیٹ چلے گا یا نہیں, پھر وہ یہ بتائیں کہ رمضان کا چاند اور عید کا چاند کب نظر آئے گا. ہمارے یہاں تو سائنس یہاں تک آ کے رک گئے, بلکہ یہاں بھی سائنس کا کوئی زیادہ امن دخل انفارچونیٹلی نہیں ہوتا. لیکن ناظرین سائنس پہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے اور ہم تو اس پہ ضرور کرتے رہیں گے اور آپ کو اس حوالے سے مزید بھی اپڈیٹس دیتے رہیں گے کیونکہ 2029 زیادہ دور نہیں اور نہ ہی 2034 زیادہ دور ہے. تو ہم 32 معذرت کے ساتھ تو ہم بھی اس پہ نظر رکھیں گے, آپ کو بھی بتائیں گے. لیکن یہاں وقت ہوا جاتا ہے ایک بریک کا, کہیں نہیں جائے گا, ہمارے ساتھ ہی رہیے, دیکھتے رہیے بول نیوز. ناظرین ویلکم بیک ٹو فرنٹ پیج. اب بات کریں گے ایک بہت ہی امپورٹنٹ ایشو کی جس پہ زیادہ لکھت بھی نہیں ہوتی, زیادہ بات بھی نہیں ہوتی, اور جتنا یہ امپورٹنٹ ہے پاکستان جیسے ممالک کے لیے اس پہ کافی زیادہ بات ہونی چاہیے, اور یہ ہے اربن پلاننگ کا ایشو. کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ تمام ہمارے بڑے شہر اس وقت ٹریفک کنجیشن کا سامنا کر رہے ہیں, اسموگ کا سامنا کر رہے ہیں. یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو اربن پلاننگ کے تحت کسی نہ کسی لیول پر ریزالو کی جا سکتی ہیں. بالکل. تو سب سے پہلے بات کریں گے کہ 3 ایسی کون سے بڑی چیزیں ہیں ایز
آسپیکٹس ہیں آف اربن پلاننگ جس پر بات کرنا بہت زیادہ لازمی ہے. نمبر 1 از ڈیفینیٹلی کہ ہم کس طریقے سے کلائمیٹ اڈیپٹیشن کا سہارا لیتے ہیں, کس طریقے سے ہم کلائمیٹ کے بارے میں انفارمیشن کو بلڈ کرتے ہیں ود ان آر انفراسٹرکچر کہ ہمیں اس کا اڈیپٹیشن ہو جائے, ہم اس کو ڈیل کر سکیں. نیچرل ڈیزاسٹرز, فلڈنگ, یہ تمام چیزوں کے ساتھ کسی نہ کسی لیول کی میٹیگیشن ہمارے انفراسٹرکچر میں ہی بلٹ ان ہو. اس کے ساتھ ساتھ ہم بات کریں گے واکیبلٹی کی, کیونکہ بہت زیادہ ضروری ہے ایک شہر میں کسی شخص کا روڈ پر نکل کے دوسری روڈ تک چلتے ہوئے اپنے آپ کو محفوظ فیل کرنا, یہ نہ فیل کرنا کہ بہت زیادہ کوئی ان کو جنگ کرنی پڑ رہی ہے ایک روڈ سے دوسری روڈ کو کراس کرنے میں. اینڈ لاسٹلی اینڈ ویری ویری آبویسلی ہم بات کریں گے پبلک ٹرانسپورٹیشن کی, وچ از ویری امپورٹنٹ. اینڈ آپ نے موسمیاتی تبدیلی کی بات کی, تو یہ ایک ایسا ناظرین اس کی وجہ سے ایک ایسا انسانی المیہ جنم لے رہا ہے کہ جس کی پوری دنیا کو فکر نہیں ہے. اور اگر ہم صرف پاکستان کی بات کریں تو پاکستانی آلودگی اور موسمیاتی تبدیلی سے متاثر ہونا 8واں سب سے زیادہ بڑا ملک ہے. اور ایک حالیہ رپورٹ آئی کہ پاکستان میں ہر سال سانس کی تکلیف, جن کی بہت بڑی وجہ یہ اسموگ اور موسمیاتی تبدیلی ہے, اسے ناظرین سالانہ 1,20,000 افراد اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں. تو یہ بہت بڑا ایک انسانی المیہ ہے جو کہ ہمارے ارد گرد ہی جنم لے رہا ہے. اسی حوالے سے مزید گفتگو کرنے کے لیے ہم نے دعوت دی ہے اربن ڈیولپمنٹ اسپیشلسٹ مومن عمران شیخ کو, جو کہ ان سے ہم پوچھیں گے کہ اربن ڈیولپمنٹ بیسکلی ہے کیا چیز, اور ہم دنیا میں کیا ایگزامپلس ہیں ایک اچھی اربن ڈیولپمنٹ کی, اور اسے پاکستان اور پاکستان جیسے جو ترقی پذیر ممالک ہیں وہ کیا سیکھتے ہیں. بہت شکریہ آپ نے ہمیں وقت دیا. جی تھینک یو موئز اینڈ اریبہ, تھینک یو فار ہیونگ می. I think آپ نے بڑا اچھا انیشیٹو لیا ہے ٹو بی ٹاکنگ اباؤٹ اربن ڈیولپمنٹ اور اس طرح کے ایشو کے بارے میں جس کے بارے میں پاکستان میں زیادہ بات نہیں ہوتی. ٹو آنسر یور کوشچن بریفلی, آپ کا کوشچن آنسر کرنے کے لیے, اربن ڈیولپمنٹ بیسیکلی جب آپ اربن پلاننگ کر رہے ہوتے ہیں کسی ٹاؤن کی, کسی سٹی کی, کسی جگہ کی, کسی کمیونٹی کی, تو آپ بیسیکلی صرف ادھر کیا چیزیں انسٹال ہونی ہیں, کتنے پلاٹ ہونے ہیں, کتنے گھر اور کتنے آفس اور کتنے کمرشل ایریاز ہونے ہیں, یہ پلان نہیں کر رہے ہوتے. آپ بیسیکلی اس کمیونٹی کا لائف سٹائل پلان کر رہے ہوتے ہیں. آپ پلان کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ لوگ اپنی روزی کیسے کمائیں گے, اپنی کاموں پہ کیسے جائیں گے, ان کو جو کھانا کھانا ہے, خوراک آنی ہے, ان کی فارمنگ وغیرہ وہ کیسے ہوگی, اور یہ لوگ موو اباؤٹ کیسے کریں گے, ان کی ریکریشنل فیسلٹیز کیا ہوں گی, اور ان کی ہیلتھ کا کیسے خیال رکھا جائے گا. آپ جب اربن پلاننگ کر رہے ہوتے ہیں آپ بیسیکلی یہ ساری چیزیں پلان کر رہے ہوتے ہیں. سو دنیا میں جب بھی اربن پلاننگ کا عمل کیا جاتا ہے اس کے اندر سب سے پہلی چیز ہوتی ہے کمیونٹی انوالومنٹ, جس میں آپ لوگوں کو انوالو کرتے ہیں اور لوگوں سے پوچھتے ہیں اور لوگوں کو ضروریات کو اسیس کرتے ہیں کہ ان لوگوں کو کیا چاہیے اصل میں, ان لوگوں کا لائف سٹائل کیسا ہے, ان کا کلچر کیسا ہے, کس طرح سے اس کو مینٹین کیا جائے. اور اس کے بعد جب اربن پلاننگ کا عمل شروع ہوتا ہے تو اس کے اندر نہ صرف انجینئر, آرکیٹیکٹس, ٹاؤن پلانرز انوالو ہوتے ہیں, بلکہ اکانومسٹس, سوشیولوجسٹ اور انوائرمنٹلسٹ, اس طرح کے لوگ بھی انوالو ہوتے ہیں تاکہ وہ اس طرح سے ایک کمیونٹی پلان کی جائے جس کے اندر ساروں کے مفاد جو ہیں ان کو سیف گارڈ کیا جا سکے. تو کس قسم کے ماس ٹرانزٹ پروجیکٹس ہیں جو آپ ریکمینڈ کریں کہ پاکستان اس سے سیکھ سکتا ہے؟ سم تھنگ دیٹ کمز ٹو مائنڈ از پرہیپس کہ جیسے ہنوئی ویتنام میں اور ایجپٹ میں, کائرو میں کافی زیادہ ان کا میٹرو سسٹم بہتر کیا گیا ہے ریسنٹلی, اور اس سے ان کو ٹورزم میں بھی فائدہ ہو رہا ہے. جیسے BRT کا ہمارا پروجیکٹ ہے وہ ایک سکسیزفل پروجیکٹس میں آتا ہے. تو آپ ہمیں کچھ ایگزامپلس دے سکتے ہیں دنیا بھر سے کہ جو پبلک ٹرانسپورٹیشن پاکستان سیکھ سکے, اینڈ پلیز ٹرائی ٹو فوکس آن دا کنٹریز جہاں بہت زیادہ ڈیولپمنٹ پہلے سے نہیں ہے, جو ہمارے انکم اسٹیٹس کے اندر ملتے جلتے ممالک ہوں. بالکل. سو جب بھی پبلک ٹرانسپورٹ کا پروجیکٹ انیشیٹ ہوتا ہے, فرسٹ آف آل وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ کہ دنیا میں انکریزنگلی ان ڈیولپنگ کنٹریز ایز ویل ایز ڈیولپڈ کنٹریز پبلک ٹرانسپورٹ کو ایک اکنامک ڈیولپمنٹ کا ٹول سمجھا جاتا ہے, وچ مینس کہ اگر ہم ایک میس ٹرانزٹ اور پبلک ٹرانسپورٹ کا موڈ انٹروڈیوس کریں گے تو اس جگہ پہ لوگوں کی موومنٹ کیونکہ انکریز ہوگی تو آبویسلی اکنامک اپرچونیٹیز اور کامرس اپرچونیٹیز انکریز ہوں گی, تو اس کو اس طرح سے دیکھا جاتا ہے.
And the most important thing that a lot of countries, especially the countries जिनके पास resources नहीं हैं, मतलब कि third world countries और developing countries जैसे कि इंडोनेशिया हो गया, मलेशिया हो गया, they don't go into that approach कि वो शुरू से ही एक massive mass transit की line introduce करें. In fact वो सबसे पहले बस लाइंस इंट्रोड्यूस करते हैं काफ़ी सारी, और फिर उन बस लाइंस में से जिस लाइन के ऊपर ज़्यादा ट्रैफिक होती है, ज़्यादा लोड होता है, और वो लाइन ऐसे इमर्ज होती है कि उसकी कैपेसिटी कम होती है और लोगों की डिमांड ज़्यादा होती है, तो उसको अपग्रेड करके किसी मेट्रो या BRT में कन्वर्ट किया जाता है. जब भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट को डिज़ाइन या पब्लिक ट्रांसपोर्ट को इंट्रोड्यूस किया जाता है, तो सबसे पहली चीज़ जो आपने देखनी होती है वो लोगों का लाइफस्टाइल और लोगों की डिमांड ऑफ रूट देखनी होती है कि लोग किधर से जो ट्रैफिक है ओरिजिनेट हो रही है और किधर लोग जाना चाह रहे हैं. फिर आप एक एफिशिएंट पब्लिक ट्रांसपोर्ट का रूट डिज़ाइन कर सकते हैं, चाहे वो बस हो या किसी भी तरह का रूट हो जिसमें लोगों की नीड जो है वो ज़्यादा फुलफिल हो. तो अगर हम वॉकेबिलिटी की बात करें तो वॉकेबल, एक कामयाब वॉकेबल सिटी किस तरह की होती है, और उसके क्या दुनिया का अगर कोई एग्जांपल्स हैं जो हमारे और हमारे जैसे तरक्की पजीर ममालिक के लिए कोई लेसन्स ऑफर करें? जी, मुझे सबसे पहले आई वांट टू से दिस कि वॉकेबिलिटी इज़ नॉट जस्ट अबाउट एफिशिएंट अर्बन प्लानिंग बट ऑल्सो हमारी बेसिक नीड्स में से एक चीज़ है कि वी शुड बी एबल टू मूव अराउंड इन आवर सिटी. हम बाहर निकलें तो हम कैद ना समझें अपने आप को, और हम एक जगह से अपनी करीबी जगह पे, चाहे वो दुकान हो या मस्जिद हो या कोई पार्क हो, हम चल कर उधर जा सकें आसानी से. वॉकेबिलिटी के ऊपर एक एक्सटेंसिव लेवल ऑफ रिसर्च पूरी दुनिया में हुई है कि ये आपकी फिज़िकल हेल्थ कितनी इम्प्रूव करती है, और जहाँ पर जो आपके शहर हैं वहाँ पे वॉकेबल ज़्यादा होते हैं, वहाँ पे आपकी इन्वायरमेंट हेल्दी होती है. हमने ये भी देखा है कि दुनिया भर में अब डेवलपमेंट इस तरफ भी जा रही है कि ऑल्दो अब इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट पे इतना ज़ोर नहीं है, लेकिन इस चीज़ पर अब ज़्यादा ज़ोर है कि नेचर को किस तरह अकोमोडेट किया जाए कि डेवलपमेंट उसके अराउंड हो, उसके ऊपर ना हो, ताकि क्लाइमेट चेंज अडेप्टेशन मॉडल्स भी जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में शामिल किए जाएं. तो इसके हवाले से आपके नज़र में कोई एग्जांपल्स हैं या कोई ऐसे ट्रेंड्स हैं या एटीट्यूड्स हैं जो आप समझते हैं कि जिनको स्टडी करना या जिनसे सीखा जा सकता है? ख़ास तौर पर इसलिए भी ये इम्पॉर्टेंट है क्योंकि हमारे पाकिस्तान में ख़ास तौर पे जो डेवलपमेंट होती है उसमें अक्सर हम ये देखते हैं कि बड़े बड़े जंगलात ज़ाया हो जाते हैं, नहरें नदियाँ जो है वो ड्राई हो जाती हैं क्योंकि अनसस्टेनेबल डेवलपमेंट उसके ऊपर की जा रही होती है. तो उसके हवाले से आप क्या कहेंगे? आई थिंक जो सबसे बड़े क्लाइमेट चेंज के थ्रेट्स हैं पाकिस्तान को वो अर्बन फ्लडिंग और एक्सटेंसिव हीट वेव्स ड्यूरिंग समर्स हैं पाकिस्तान के शहरों के अंदर. दिस इज़ अपार्ट फ्रॉम ऑल द ग्लेशियर्स मेल्टिंग एंड वाटर क्राइसिस. मैं सिर्फ अपने शहरों की बात अगर करूं तो हीट वेव्स और इस तरह की चीज़ें जब हम इसको असेस करते हैं तो वी रियलाइज़ कि वन ऑफ द मेजर एस्पेक्ट्स जिसकी वजह से हमारे शहरों के अंदर हीट वेव्स की दौरान जो है वो बाढ़ आया गर्मियों के सीज़न में, हमें अपने जो अर्बन ट्रीज़ हैं और जो स्पेशली हमारी सड़कों के और मेन रोड्स के आसपास जो दरख्त हैं इनको वापस रिस्टोर करना पड़ेगा ताकि ये जो एक्सटेंसिव हीट वेव जो आई जा रही हैं इनका इफेक्ट को थोड़ा सा अब्जॉर्ब किया जाए. बिल्कुल. थैंक यू सो मच मोमिन फॉर जॉइनिंग अस टुडे, और आपने काफ़ी ज़्यादा हमें इंसाइटफुल एनालिसिस से आगाह किया. जहाँ पे बात होती है वॉकेबिलिटी की, एक्सेसिबिलिटी टू ट्रांसपोर्ट की, वहाँ ये बात करना भी बहुत ज़रूरी है कि सबसे बड़ी चीज़ इस पूरे प्रोसेस में जो शामिल होना ज़रूरी है वो है विल पावर. जहाँ विल पावर होगी वहाँ हम कुछ भी कर सकते हैं. हम अमेरिका से भी सीख सकते हैं, यूके से भी सीख सकते हैं, लेकिन अगर विल पावर ना हो तो केन्या भी हमें मात दे के बहुत ज़्यादा आगे निकल गया है पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन में और ऐसे कई इशूज़ में. तो नाज़रीन, ये गुफ्तगू तो ऐसी है कि जो रुकनी नहीं चाहिए, तो मज़ीद जारी रहेगी हमारे अगले प्रोग्राम्स. बिल्कुल नाज़रीन, क्योंकि अवामी मफाद आमा के हवाले से गुफ्तगू करना हम सब की समाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी और हम आगे भी करते हैं, लेकिन यहाँ हमारे प्रोग्राम का वक्त हो जाता है ख़त्म. आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह हमारे अगले शो में. टिल देन अपना बहुत ख्याल रखिएगा और बोल न्यूज़ के सोशल मीडिया हैंडल्स पर अपना फीडबैक ज़रूर रिकॉर्ड करिएगा. खुदा हाफ़िज़.
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।